बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में सबसे पहले आपको बताएंगे कि इंटरनेशनल लेवल पर आलमी ताकतों का इमरान खान के ख़िलाफ़ रजीम चेंज ऑपरेशन पर प्लान बी पर काम शुरू हो चुका है, क्योंकि प्लान ए बुरी तरह से नाकाम हो गया है और इंटरनेशनल ताकतों को किसी भी सूरत इमरान खान काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि वो आएगा तो इस खित्ते और पाकिस्तान के मफादात के लिए काम करेगा, जो कि आलमी ताकतों के मफादात में नहीं है। फिर आपको बताएंगे कि बज़ाहिर तो ये नज़र आ रहा था कि मुल्क के अंदर जो ताकतें हैं उन्होंने हार मान ली है, उनको भी इमरान खान किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है या फिर आलमी दबाव है, क्योंकि उन ताकतों ने भी प्लान बी पर काम शुरू कर दिया है और इमरान खान को दीवार से लगाने के लिए एक नया मंसूबा शुरू हुआ है। और फिर वो लोग जो इदारों को धमकियां दिया करते थे, इदारों के खिलाफ नारे लगाते थे, वो एक बार फिर ताकत पकड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें कुछ नहीं कहा जाता था। जब से रजीम चेंज हुई, आपने देखा कि इमरान खान या पीटीआई के रहनुमा या पीटीआई के वर्कर्स या सहाफ़ी किस किस तरह से उनके मुंह बंद कराने की कोशिशें की गई, लेकिन दूसरी तरफ ये गद्दारों का टोला, ये चोरों का टोला, ये कुछ भी कहें, इन्हें कुछ नहीं कहा जाता। तो वो एक बार फिर ताकत पकड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। और दूसरी तरफ जो इम्पोर्टेड टोला है, जो बार बार शिकस्त तस्लीम कर रहा है लेकिन ताकतें उन्हें जाने नहीं देती, उन्होंने सारी दौलत मुल्क से बाहर भिजवा दी है। हमने आपको बताया था कि अबू ज़ैबी में ऑयल रिफाइनरी लग रही है, फ्लैट्स खरीदे जा रहे हैं, बेड़ा गर्क हो रहा है, तो सिर्फ पाकिस्तान की मईशत का ये जो काम करने आए हैं वो बड़ी खूबसूरती से कर रहे हैं। और अब जो खबर आई है, जिस तरह हामिद करज़ई अफगानिस्तान को छोड़ते हुए डॉलर्स के बैग भर कर ले गया था, यहाँ तो पूरे जहाज़ भर कर भिजवा दिए गए हैं। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो इंटरनेशनल इदारे फाइनेंशियल टाइम्स की खबर है, द स्ट्रेंज केस ऑफ क्रिकेट मैच दैट हेल्प्ड फंड इमरान खान्स पॉलिटिकल राइज। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि किस तरह से इंटरनेशनल पाकिस्तानी टाइकून आरिफ नकवी ने इमरान खान को इनवाइट किया था और उन्हें बिलियंस ऑफ डॉलर्स की फंडिंग की थी। आरिफ नकवी दुबई बेस्ड अबराज ग्रुप के मालिक हैं और इस रिपोर्ट में तफसीलन बताया गया है कि किस तरह से पैसा इंग्लैंड से दुबई के ज़रिए होता हुआ पाकिस्तान पहुंचा था ताकि इमरान खान सियासत में अपना नाम बना सकें। तो अब तज्ज़िये ये हो रहे हैं कि इंटरनेशनल लेवल पर इमरान खान के ख़िलाफ़ इंक्वायरीज़ होंगी, पूरा मनी ट्रायल सामने रखा जाएगा कि कहाँ कहाँ से पाकिस्तान पैसा आया है, और इमरान खान पर इंटरनेशनल लेवल पर पाबंदियाँ भी लगेंगी और इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसले भी आएंगे, क्योंकि प्लान ए बुरी तरह से नाकाम हो गया है। पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम ने उसे तस्लीम नहीं किया, पूरा जोर लगाया गया, पूरी तरह से कोशिश की गई कि अवाम को इमरान खान के ख़िलाफ़ किया जाए, लेकिन अवाम नहीं हुई। तो इमरान खान को दीवार से लगाने का अब इंटरनेशनल प्लान है। दूसरी तरफ आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन भी इसी केस पे हरकत पे आता हुआ आपको बार बार दिखाई देता है। हालांकि मुस्लिम लीग नून के भी केसेस हैं, पीपल्स पार्टी के भी केसेस हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन इसमें पूरी तरह से जानिबदार दिखाई देता है। अब नाजरीन, किसी भी मुल्क का मसला क्या होता है, अगर मुल्क के अंदर करप्शन होती है, यानी रिश्वत वगैरह या किसी भी किस्म की करप्शन होती है, तो मुल्क की मईशत को नुकसान नहीं पहुंचता। मुल्क की मईशत तब कमज़ोर होती है जब पैसा मुल्क से बाहर जाता है। जो काम नवाज शरीफ करता रहा, नवाज शरीफ तो सबसे बड़ा टाइकून है, आसिफ जरदारी सबसे बड़ा टाइकून है, शहबाज शरीफ और इनकी जितनी भी टीमें हैं, सब की सब ने ये काम किया है। और आखिर में हम आपको जो डॉलरों के जहाज़ भर भर कर पाकिस्तान से बाहर भेजने की ताज़ा तरीन खबर बताएंगे, वो सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो हम बात कर रहे थे, मुल्क की मईशत को नुकसान तब होता है जब पैसा मुल्क से बाहर जाता है। अगर पैसा बाहर से मुल्क के अंदर आता है तो मुल्क की मईशत मजबूत होती है। अब इस वक्त जो इम्पोर्टेड टोला है, जो चोरों का टोला जो हम पर हुकूमत कर रहा है, ये तो वो लोग हैं जो पैसा मुल्क से बाहर भेजते हैं। तो जाहिर है ये उन्हीं लोगों को सपोर्ट करेंगे, ये ऐसे ही लॉस को सपोर्ट करेंगे कि मुल्क से पैसा बाहर आसानी से जा सके, मुल्क के अंदर न लाया जा सके। इसीलिए इन्होंने आते ही सबसे पहले तो ओवरसीज पाकिस्तानियों को निशाना बनाया, जो पाकिस्तान में डॉलर्स भेजते हैं, सबसे पहले उनको निशाना बनाया गया। फिर आईटी एक्सपोर्टर्स और यूट्यूबर्स के पीछे पड़ गए, जो पाकिस्तान में बैठकर बाहर से डॉलर्स कमाकर पाकिस्तान लाते हैं। इन्होंने ऐसे किसी भी शख्स पर हाथ नहीं डाला जो मुल्क से बाहर पैसा भेजता हो। और फिर इमरान खान के खिलाफ जितने भी केसेस थे, जो बनी गाला का केस था
کہ آپ نے اتنا بڑا گھر کیسے بنایا, آپ وہاں سے پیسے یہاں کیسے لے کر آئے. عمران خان نے ایک ایک سٹیٹمنٹ بتا دی, لیکن کیا یہ پوچھنے کی بات تھی؟ یعنی باہر سے بندہ پیسے کما کر لایا ہے, اور فرض کریں کہ وہ کما کر نہیں لایا, کسی اور طریقے سے لے کر آیا ہے, آپ کے لیے تو اچھا ہی ہوا نا. اگر آپ قانون کے اتنے پابند ہیں تو پہلے ان کو پکڑ لیں جو یہاں سے پیسہ باہر بھیج رہے ہیں, پھر ان کو پکڑنا جو لے کر آ رہے ہیں. ہم انگلینڈ کو 1000 بار کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف ہمارا پیسہ چوری کر کر تمہارے ملک میں لے آیا ہے, وہاں پر انویسٹ کر دیا ہے. انگلینڈ ہمیں گھاس بھی نہیں ڈالتا کیونکہ اس کے ملک میں پیسہ گیا ہے, وہ تو خوش ہے نواز شریف سے. لیکن ہم عالمی طاقتوں کا دھیان بار بار اس طرف ڈلواتے ہیں کہ تمہارے ملک سے عمران خان کو فنڈنگ ہوتی ہے, تمہارے ملک سے ہمارے ملک میں پیسہ آ رہا ہے. تو کیا کہیں گے آپ ایسے ملک دشمنوں کو, ایسے غداروں کو؟ کہ آپ کے رونگٹے کھڑے نہیں ہوتے یہ سب کچھ سن کر؟ ہمیشہ انہوں نے پاکستان کی پیٹھ میں چھرے گھونپے ہیں. تو اب انٹرنیشنل طاقتیں بھی اس کیس کو لے کر ایکٹیو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پنجاب کے ضمنی الیکشنز میں پورا زور لگایا جائے گا کہ عمران خان کو کم سے کم سیٹیں ملیں, اور پھر آپ نے دیکھا کہ پورا زور لگایا گیا. لیکن ہونا تو وہ ہوتا ہے جو اللہ کی مرضی ہوتی ہے. ہم تو آپ کو پلان بتاتے ہیں. پھر ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ اگر چودھری پرویز الہی کی بجائے پی ٹی آئی کا کوئی رکن ہوتا جس نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بننا ہوتا, تو پھر عدالتیں آپ کو اس طرح سے ایکٹیو دکھائی نہ دیتی. اب اس بات پر اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں. اور پھر آج کی خبر یہ ہے کہ ایک نیا پلان بنایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو توڑنا ہے. پی ٹی آئی جناح گروپ بنایا جا رہا ہے جس کے سربراہان جہانگیر ترین اور علیم خان ہوں گے. اور جہانگیر ترین اور علیم خان کون ہیں, کس کے قریب ترین ہیں, آپ بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں. اور یہ دو بندے پی ٹی آئی میں سے بہت سارے لوگوں کو لے جا سکتے ہیں. تو یہ پلانز بن رہے ہیں عمران خان کے خلاف عالمی طاقتوں کی طرف سے بھی اور ملک کے اندر بھی. پھر ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کی حکومت گرنے سے کچھ عرصہ پہلے مولانا فضل الرحمان جس طرح سے ہمارے اداروں کو دھمکیاں دیا کرتے تھے, ہمیں بڑا غصہ آتا تھا اور ہم ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی. لیکن دوسری طرف سے مکمل طور پر خاموشی دکھائی جاتی تھی. اسی طرح مریم نواز کو بھی لے لیں, ایاز صادق کو لے لیں, نواز شریف کو لے لیں. لیکن جب رجیم چینج ہوا تو عمران خان کوئی چھوٹی سی بات بھی کر دے جس میں وہ نام بھی کسی کا نہیں لیتا تھا تو ایک شور اور ہنگامہ برپا ہو جاتا تھا. پریس کانفرنسز کرنی پڑتی تھی. بڑی کوشش کی گئی کہ یہ جو سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چل رہے ہیں ان کے خلاف کارروائیاں ہوں, لیکن پھر دیکھا گیا کہ یہ تو پاکستان کی عوام ہے, کوئی بھارتی ایجنٹس نہیں ہیں. لیکن پورا زور لگایا گیا کہ ایسے صحافیوں کو, ایسے یوٹیوبرز کو, ایسے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو, کی بورڈ وارئرز کو چپ کرایا جا سکے, ان کا منہ بند کرایا جا سکے. آج پھر مولانا فضل الرحمان دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جنرل صاحب استعفیٰ دیں, اور چیف جسٹس کو بھی انہوں نے دھمکی دی ہے کہ اگر آپ نے میرے خلاف کیسز کھولے تو میں آپ کے منہ پر ماروں گا. تو مولانا صاحب اور نون لیگ کے لیے ایسی خاموشی کیوں اختیار کر لی جاتی ہے؟ کیا راز ہیں ان کے پاس؟ کیوں یہ اس طرح سے بلیک میل کرتے ہیں؟ آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہوں گے. اب آخر میں آپ کو بتائیں جو ہم نے آپ سے شروع میں کہا تھا کہ جو امپورٹڈ ٹولہ ہے یہ بار بار شکست تسلیم کرتا ہے اور طاقتیں ان کو روکتی ہیں کہ نہیں ابھی رکو. لیکن امپورٹڈ ٹولہ ڈرتا ہے کہ کیا پتہ ہمارے ساتھ گیم کھیلی جا رہی ہو, کیا پتہ ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہو, کیونکہ جب آپ کے ہاتھ صاف نہیں ہوتے تو آپ کے دل میں چور ہوتا ہے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد ہونا تھا اس سے ایک دن پہلے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا گیا اور پھر بعد میں حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا. آج لاہور ہائی کورٹ نے دونوں کو بلایا. شہباز شریف چونکہ وزیر اعظم ہے انہوں نے کہا میری حکومتی مصروفیات ہیں, کمر میں درد ہے, اور حمزہ شہباز نے تو باقاعدہ میڈیکل رپورٹ دی کہ میری کمر میں بہت درد ہے, میری کمر ٹوٹ رہی ہے. آپ جانتے ہیں ان کی کمر تو ٹوٹ چکی ہے, تو میں نہیں آ سکتا. لہٰذا اب 7 ستمبر کو دونوں کے خلاف فرد جرم عائد کیا جائے گا اور دونوں کو جیل بھیجنے کی تیاری پوری ہو چکی ہے. پھر شاہین صہبائی نے دعویٰ کیا ہے کہ جب شہباز شریف وزیر اعظم بنے تو اس کے فوراً بعد ایک نجی طیارہ کراچی سے اڑا اور دبئی میں لینڈ کیا, اور اس طیارے میں 245 بڑے بڑے باکسز تھے جو ڈالر سے بھرے ہوئے تھے. اور انہی دنوں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمیں بھی اطلاعات ملی ہیں کہ ابو ظبی میں آئل ریفائنریز لگ رہی ہیں, عرب امارات میں فلیٹس خریدے جا رہے ہیں. لیکن عوام کے لیے میں مجبور ہوں, میں کوئی مانگنے والا نہیں ہوں, میری مجبوری ہے مانگنا.
آپ اندازہ کریں کہ 245 بڑے بڑے باکسز سوٹ کیسز جو ڈالر سے بھرے ہوئے ہیں، تو آپ اندازہ کریں کہ کتنے ڈالر اس ملک سے گئے ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ڈالر آسمان کی بلندیوں پہ باتیں کر رہا ہے، آپ کا روپیہ زمین سے بھی نیچے گر چکا ہے، اور پھر ان کو دکھائی بھی دے رہا ہے کہ یہ حکومت زیادہ دیر تک ٹکنے والی نہیں ہے، اس لیے جتنا لوٹ سکتے ہو لوٹ لو۔ عمران خان کو بھی کہا جاتا رہا کہ ان کو NRO دے دو تاکہ انہوں نے جو پیسہ لوٹا ہے اس کی حفاظت ہو سکے، وہ بچ جائے، لیکن عمران خان نہیں مانتا تھا۔ اب تو یہ اقتدار میں آ گئے ہیں، اب تو لوٹے ہوئے مال کو بچانا تو چھوڑو، یہ مزید 10 گنا لوٹ کر لے جائیں گے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔